बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। सियासी मैदान में इमरान खान का मुकाबला नहीं हो रहा जी, कानूनी मैदान में इमरान खान का मुकाबला हो नहीं रहा। ख्वाहिशात के मुताबिक इनको इमरान खान फिट नजर आ नहीं रहा, ख्वाहिशात के मुताबिक इमरान खान इनको फिक्स नजर आ नहीं रहा। इनकी मर्जी मंशा के तहत इमरान खान साहब गिरफ्तार नहीं हो रहे, इनकी मर्जी मंशा के तहत इमरान खान साहब की जमानतें कैंसिल नहीं हो रही, और ये तो मामला हो गया कानूनी। सियासी महाज में वैसे ही बिल्कुल सटपटाए हुए बेबस नजर आ रहे हैं। आपको इलेक्शन कमीशन की डबल गेम बतानी है जी, कि कल सुप्रीम कोर्ट में चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो आज बीमार बुखार का वादा करके नहीं आए और सेक्रेटरी पेश हुए, जब कल उन्होंने अपने आप को बेबसी का मुजाहरा किया कि मुझे इलेक्शन कराने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, दरअसल इदारे में सब ताउन नहीं कर रहे। ये डबल गेम क्या है? आज उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट के हवाले से क्या दरखास्त दी है, इलेक्शन मुलतवी कराने की बकायदा दरखास्त दी है, उसकी कुछ डिटेल्स मैंने बतानी है। हुकूमत का नया प्लान, और इंकिशाफ करने वाले कोई और नहीं, हामिद मीर साहब हैं, कि जब उनको ये पता चल गया कि इमरान खान को कुछ नहीं तो एक केस संभाल के रखा था, वो बिल्कुल नया आपके सामने केस होगा, जो इसकी मैं डिटेल आपको बतानी है। परवेज़ इलाही साहब को गिरफ्तार करने की राह हमवार हो रही है। शेख रशीद साहब से कुछ मुलाकातें हुई आज, उन्होंने जिस तरीके से उसका जिक्र किया है और उनके कुछ मशवरे हैं, बहुत अहम चीज़ें हैं, बहुत अहम, यानी जो रोज़ बारीक बीनी से सियासी मामलात का जायज़ा ले रहे हैं और ये कानूनी मामलात को भी देख रहे हैं, उनके लिए बहुत अहम तरीन ब्लॉग है, तो उसको मिस नहीं करना। सबसे पहले जी हामिद मीर साहब की ये खबर है जी, उन्होंने कहा जब हुकूमत के पास चारा किसी किस्म का कोई रहा नहीं ना कि किसी तरह इमरान खान साहब को फिक्स किया जाए, पीटीआई को किसी तरह काबू किया जा सके। एक पुराना केस था, वो उन्होंने संभाल कर रखा था। वो केस था जब असम्बली तहलील की गई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, इमरान खान साहब की तरफ से, और उस पर तहलील जब की थी तो अदालत ने कहा था कि वफाकी हुकूमत चाहे, अदालत को ऐसा महसूस हुआ कि बाद्युन नज़र में ऐसा शायबा है जैसे कोई आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी हुई है। इमरान खान साहब ने ये असम्बली तहलील की कि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वर्डिक्ट के मुताबिक नहीं है ये इकदाम, तो इस पर अगर चाहे तो वफाकी हुकूमत या काबीना इनिशिएट कर सकती है आर्टिकल 6 के हवाले। तो हामिद मीर साहब कहते हैं कि जी इस पे सीरियसली गौर हो रहा है और इमरान खान साहब के ऊपर आर्टिकल 6 की कार्रवाई इनिशिएट करने की बाकायदा तौर पर तैयारी कर ली गई है। ना सिर्फ इमरान खान साहब, सदर मुमलिकत आरिफ अलवी जो इस वक्त आंख का शतीर है, हर चीज़ उनके पास जाके फंस चुकी है, और आरिफ अलवी इस वक्त इमरान खान से बहुत बड़े दुश्मन महसूस हो रहे हैं मौजूदा गवर्नमेंट को। सदर आरिफ अलवी के खिलाफ आर्टिकल 6 और वज़ीर-ए-आज़म इमरान, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब और डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी जी, उनके खिलाफ आर्टिकल 6 की कार्रवाई इनिशिएट करने की चीज़ें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात की मुखालफत में असम्बली तहलील की थी। उनके अहकामात की मुखालफत में ये असम्बली तहलील हुई थी। इल्ज़ाम ये लगा के इसको इनिशिएट करने की बात हो रही है जी, और हुकूमत ने इस केस पर काम शुरू कर दिया है, यानी आरिफ अलवी को काबू करने का एक बेहतरीन तरीका। तो मैंने कहा मैं ज़रा आपको ये बता दूं कि इससे पहले कि आपको अचानक कल पता चले या 4 दिन बाद पता चले, तो मैं आपको बता दूं कि इस पर बाकायदा काम शुरू हो चुका है। परवेज़ इलाही साहब की गिरफ्तारी के हवाले से राह हमवार है, काम शुरू हो गया। आपको पता है FIA पहले इंक्वायरी करता है, फिर सर्टन एक मवाद रखता है, उसके बाद गिरफ्तारी के लिए हाथ डालता है जी, और FIA तहकीकात करने के बाद गिरफ्तारी करता है। तो बाकायदा प्रेस रिलीज जारी हो गई है। कल राना सनाउल्लाह साहब वैसे भी कह चुके थे परवेज़ इलाही साहब की गिरफ्तारी के हवाले से कि फौरी गिरफ्तारी होनी चाहिए, और मैं फॉरेंसिक वगैरह का इसका कमाल भी दे चुका हूँ। तो आज प्रेस रिलीज FIA ने जारी कर दी है कि परवेज़ इलाही के खिलाफ तहकीकात का वो जो ऑडियो वाला जो है लीक, पता नहीं क्या था उसके अंदर, मुझे तो समझ नहीं आई, कि इनको ऐसा लगा कि परवेज़ इलाही साहब को बहुत बड़ी कोई जस्टिस मैनेजमेंट के काम कर रहे थे। लेकिन बहरहाल वो कर दिया है, 2-4 दिन में इंक्वायरी करके ना कोई रिपोर्ट बना के परवेज़ इलाही को गिरफ्तार करना ज़रूरी नहीं। तो परवेज़ इलाही साहब तो फंस नहीं रहे ना, उनको फंसाना बहुत ज़रूरी है, और ये फंसाने के लिए बहरहाल ये इनिशिएट कर दिया गया है। अब ज़रा मैं आपको बताऊँ कि आइंदा इलेक्शन में या आइंदा इलेक्शन के हवाले से पिक्चर कौन सी ड्रॉ होने जा रही है, PTI स्टांस को कैसे लेके चलना जा रही है, सदर मुमलिकत स्टांस को कैसे लेके चलना चाह रहे हैं, ज़रा वो सुन लें जी। अब तक की सबसे बड़ी खबर है जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ, सबसे बड़ी खबर जो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ जी। सदर की तरफ से ये कहा जाता है कि सदर मुमलिकत ही कोई सरप्राइज़ देंगे, अगर गवर्नर इलेक्शन की तारीख नहीं दे रहा तो सदर मुमलिकत उनके सरबराह, आईनी सरबराह उनके, तो वो कुछ दे सकते हैं। मेरे ख्याल में उस सरप्राइज़ का वक्त होने वाला है, उस पर बाकायदा आगाज़ हो गया और काम होने जा रहा है जी। सदर मुमलिकत ने ना इलेक्शन कमीशन को पहले ख़त लिखा था कि आप हमें जवाब दें, सदर आइनी सरबराह हैं और वो जवाब मांग भी सकते हैं और वो पूछ भी सकते हैं कि भाई क्या मामला है कि आप क्यों नहीं इलेक्शन की तारीख दे रहे। तो जवाब नहीं दिया था चीफ इलेक्शन कमिश्नर या इलेक्शन कमीशन ने जवाब नहीं दिया था। सदर ने आज दोबारा ख़त लिखा है, और ना सिर्फ ख़त लिखा है, उन्होंने उस पर शुरू में गिले शिकवे किए हैं, बाकायदा तौर पर अपनी रिजर्वेशन की है कि भाई मैंने पहले आपको ख़त लिखा था, आपने उसका जवाब नहीं दिया, बहुत मायूस किया।
ٹھیک ہے. دوسرا کارروائی جو صدر مملکت نے ڈالی ہے 20 تاریخ کی، ہنگامی اجلاس صدر مملکت نے ایوان صدر میں انیشیٹ کر لیا جی. آرٹیکل سیکشن 57 آئین کے سیکشن 50 کے تحت یہ اجلاس بلایا صدر مملکت نے، جس میں باقاعدہ طور پر چیف الیکشن کمشنر کو دعوت دے دی گئی ہے. ٹھیک ہے. اور ہنگامی اجلاس ہے 20 فروری 2 دن بعد جی وہ بلا لیا گیا. اور صدر مملکت نے کہا ہے کہ آئیں بتائیں مجھے چیف الیکشن کمشنر صاحب کہ آپ الیکشن کیوں نہیں کنڈکٹ کرا رہے، آپ کو تاریخ لینے میں کس سے پرابلم ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. اور وہ مطمئن ڈیفینیٹلی کریں مجھے آ کے، وہ الیکشن کمیشن نے مطمئن تو کرنا نہیں ہے، تو صدر اس پہ خود تاریخ دے سکتے ہیں. کیونکہ جب صدر کا سبارڈینیٹ جو ہے، جب گورنر جو ہے آئینی عہدے میں کم تر جو ہے، جب وہی نہیں احکامات دے رہا، تو جب صدر کو کون چیلنج کرے گا کہ میں تاریخ دیتا ہوں؟ کون کر سکتا ہے؟ گورنر چیلنج کر سکتا ہے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ کہ صدر نے اپنے اختیارات سے یا میرے اختیارات خود انیشیٹ کیے. ایسا کوئی چکر نہیں ہے نا. تو بہرحال صدر صاحب کا وہ سرپرائز جو ہے نا وہ بالکل تیار ہے. تو اگر نہ مانے گے تو عدالت ٹیک اپ کرے. عدالت میں ویسے سو موٹو کی درخواست پہنچ چکی ہوئی ہے، وہ بھی کسی وقت ٹیک اپ ہو جانا ہے. 90 دن کے الیکشن عدالت ویسے کرے، 90 دن کے اندر سپریم کورٹ نے کہا الیکشن کرانے کی پابند ہے، اور ہر گزرتے دن کے ساتھ 90 دن کم ہو رہے ہیں، یہ عدالت کہہ چکی ہے. تو صدر مملکت نے 20 فروری کو یہ سرپرائزنگ فیکٹر اپنا پہلا دے دیا. اب خط و کتابہ سے بات آگے بڑھ گئی، پورا اجلاس بلایا آئین کے آرٹیکل 57 کے تحت صدر نے وہ بلا لیا جی. سعد رضوی نام تو سنو گا، ان کی جماعت کا میں نام نہیں دے سکتا، نہیں تو چینل بند ہو جانا، یہ آپ کے ساتھ میرا رابطہ ہی ختم ہو جانا. ٹھیک ہے جی. بڑا سٹیپ اٹھایا انہوں نے. جب 35 روپے بڑھے تھے نا پیٹرول کے، آج سے 20 دن پہلے، تو جب پیٹرول کے پیسے بڑھے تھے نا، تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم دھرنا دیں گے، اور پہلے جیسا دھرنا دیں گے جس بات پر ہم بہت زیادہ مشہور تھے. ٹھیک ہے. اگر اب بڑھے تو وہ بات تو کی آئی گئی ہوگی، بات سے تو ہو گئی ہوگی. اور انہوں نے کہا سب جانتے ہیں ہم دھرنے دینے میں کتنے مشہور ہیں. آج انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے جی. یہ جو 22 روپے بڑھے، انہوں نے کہا 72 گھنٹے کے اندر اگر اس حکومت نے 72 گھنٹے کے اندر یہ 22 روپے واپس نہیں لیے تو ہم وہی کریں گے جس کے لیے مشہور ہیں. پورے ملک میں دھرنا دینے کی انہوں نے کال دے دی ہے. انہوں نے کہا 72 گھنٹے کے اندر حکومت نے اگر قیمت کم نہیں کی تو. ٹھیک ہے. اور انہوں نے کہا سب جانتے ہیں کہ ہم کس قسم کے دھرنے دینے میں مشہور ہیں. میرا خیال ہے لگتا ہے حکومت کو ایک محاذ کا سامنا ہے، اور اس وقت سعد رضوی صاحب کو بھی اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنے کی، پارٹی کے اندر عوام کا درد رکھنے والے جراثیم موجود ہیں، اس کو دکھانے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. عمران خان اسی لیے ہر دل عزیز ہیں کہ وہ عوام کی پلس کے ساتھ چل رہے ہیں نا. تو سعد رضوی صاحب کے پاس یہ موقع ہے کہ وہ اس کو کریں گے، اور اسی بنا پر انہوں نے یہ کال دے دی ہے. ثابت کرنا ان کے لیے بہت ضروری ہے، عوام کی سمپتی لینا بہت ضروری ہے. اور میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب سے عوام کی پیار کا بھی جو محور ہے نا وہ یہی ہے. تو یہ ایک چیلنج ہو سکتا ہے 72 گھنٹے کے اندر، اگر کوئی بہت ہی زیادہ بڑا کام یا بہت ہی بڑی کال نہ آ گئی تو یہ ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ہم وہ کریں گے جس سے حکومت کو پتہ چلے گا کہ جس کال کی وجہ سے ہم مشہور ہے، جس دھرنے کی وجہ سے مشہور ہے. یہ سعد رضوی صاحب نے کہا ہے. پریس کانفرنس کی انہوں نے، اس پہ بتایا. میں آپ کو بتا دوں جی. اب بتا دوں الیکشن کمیشن کی ڈبل گیم. الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ میں یہ کہا تھا نا، ہم الیکشن سے نہیں بھاگ رہے، ہم الیکشن کرانا چاہتے ہیں مگر ہم بے بس ہیں، ادارے ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہے. فوج سے کہتے ہیں وہ سیکورٹی نہیں دیتی، داخلہ سے کہتے ہیں وہ ہمارا معاملات ہے، خزانہ سے کہتے ہیں وہ پیسے نہیں دیتے، عدلیہ سے کہتے ہیں وہ آروز نہیں دیتے. تو اس وجہ سے ہم کس طرح کرائیں؟ ہم تو چاہتے ہیں مگر کرانا نہیں چاہتے. سپریم کورٹ میں انہوں نے اس چیز کو پلی لی تھی چیف الیکشن کمشنر صاحب نے کل. لاہور ہائی کورٹ میں آپ کو یاد ہے کچھ روز پہلے، 7 روز پہلے لاہور ہائی کورٹ کے جج تھے جسٹس جواد صاحب نا، ان کے نے ایک حکم دیا تھا 90 دن کے لیے آپ نے ہر حالت میں 90 دن کے اندر الیکشن کرانے ہیں. اس سلسلے میں الیکشن کمیشن باقاعدہ طور پر مشاورت کر لے، گورنر سے پہ تاریخ دے. پھر وہ مشاورت ہوئی، گورنر نے کہا مجھے تشریح چاہیے، الیکشن کمیشن نے کہا ہمیں مزید تشریح چاہیے. یہ تھا سر، آج تھیلے سے بلی باہر آ گئی ہے. الیکشن کمیشن خود ہی پارٹی بن گئے. جو کام گورنمنٹ نے کہا تھا الیکشن کمیشن نے خط لکھ دیا ہے. اس سے پہلے کہ وہ تشریح کی بات کرتے کہ ہم نے جج جواد صاحب کے ہمیں احکامات کی تشریح چاہیے، انہوں نے کہا نہیں جی. انہوں نے درخواست دائر کی ہے الیکشن ملتوی کرا دیا جائے. الیکشن کمیشن نے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی ہے کہ الیکشن کمیشن جو جسٹس جواد صاحب کے جو احکامات ہیں ان کو ملتوی کیا جائے. الیکشن کمیشن چاہ رہا ہے کہ الیکشن ملتوی ہو جائیں تاکہ لاہور ہائی کورٹ کا آرڈر بھی معطلی ہو جائے. ٹھیک ہے جی. یہ درخواست انہوں نے جاری کی ہے. یعنی جو کام حکومت کرنا تھا، میں نے بولا تھا نا پارٹی ہے، سمجھ میں آ گئی. سپریم کورٹ میں کہہ رہے ہیں ہمیں اعتراض کوئی نہیں ہے، حکومت بدلا نہیں کر رہے. لاہور ہائی کورٹ میں کہہ رہے ہیں جی الیکشن معطل کر دیں، ہم نہیں کرا سکتے. ٹھیک ہے جی. یہ چیز ان کی تھی. تو میں نے کہا میں آپ کو ذرا بتا دوں. دوسرا شیخ رشید صاحب
جیل سے باہر آ کے انہوں نے کوئی گفتگو کی ہے، اور جیل سے رہائی کے بعد انہوں نے اپنی ملاقاتوں کا ذکر کیا۔ انہوں نے لوگوں سے بھی میں ملا ہوں جیل کے اندر، بہت سے لوگوں سے میری باتیں بھی ہوئی ہیں، اور اپنا اندازہ انہوں نے ظاہر کیا ہے، اور اس اندازے کے پیچھے بہت سی باتیں میں اور آپ نے اس کا اندازہ ہم نے خود بھی لگانا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ الیکشن نہیں کروانا چاہتی موجودہ گورنمنٹ، اور یہ ضمنی انتخاب بھی نہیں کروانا چاہتی، اور یہ پنجاب اور کے پی کے الیکشن بھی نہیں کرانا چاہتی، یہ تمام انتخابات ایک ساتھ کرانا چاہتی ہے۔ میں نے عمران خان کو فون کر کے کہہ دیا آپ کو مزید مزاحمت کرنی پڑے گی، جارحانہ رویہ اختیار کرنا پڑے گا، تب جا کے ہوگا۔ لیکن ایک اور چیز تقریباً انہوں نے اپنی ملاقاتوں کا ذکر کیا، انہیں باقاعدہ پاک فوج سے درخواست کی ہے کہ پاک فوج سے میں درخواست کرتا ہوں کہ تمام سٹیک ہولڈرز کو بٹھائیں اور ملکی مسائل کا کوئی حل نکالا جائے۔ شیخ رشید صاحب کی بات کو میں اگنور کبھی بھی نہیں کر سکتا۔ یہ جو جیل کے اندر ان کی ملاقاتیں، یہ وہی ملاقاتیں جن کے متعلق وہ کہتے تھے کہ میری آنکھوں میں پٹی باندھ کے ملاقاتیں کرائی جاتی تھی، یہ وہی ملاقاتیں جن کے متعلق کہا تھا کہ پیٹرول پارٹی کی سربراہی ان کو ملنا چاہ رہی تھی، اس کی دعوت تھی۔ باتیں بڑی میننگ فل ہیں۔ لیٹس سی، اس پہ زیادہ دیکھتے ہیں، خبر سے زیادہ خبر کا ٹرینڈ دیکھیں تو زیادہ پتہ چلے گا، ایک 2 دن میں یہ بات بھی واضح ہو جائے گی۔ فیڈ بیک سے متعلق دعا کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔